سجدے مبارک سندروا تم تکلیف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ الہی رضی اللہ تعالی عنہ یوز کم عمر ایش بنیو معصومہ تو ہیون ایم بوج نش آداب کرن پن پا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وار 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 نشکرن پن بیان صلی اللہ علیہ وسلم اعلی ام بدل سجده مبارک پر تشریف تل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شراب و مشکل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام بدل گمنا اللہم علیک قریش اللہم علیک ابا جال ام بدل گبد دعا کرنی من ربا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمو یہ بدبختی کرنی نزاد مبارکہ سوئی پوشک مطلب پوشک پانے زنبتی منسی پانے ناو یا تونک پروردگار پوچال سکنبت پانے ایمن قریشی سردارن سکنبت پانے ایمو تکلیف آدنو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ کرن بیان یہ زبان مبارک بدو ایک الفاظ درائی ابو جالس لج تھارت باقیان دشمنانی اسلامان لج تھار کیازی منو صدری یقین پزور چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر قبول پروردگار میانی چشم چھ یہ وشان یہ بدر لفظ دائی مسلمان یمو شیو یہ تکلیف اسوات نومت یمو چشم وشنو اسی منظر پروردگار یمو اس خکری وانن بدر کس ٹورس مز تراؤن تھوت یمن شنونی دیوت امی گنہک سزا بدر کس میدان صدر ذات ذوالجلال حضرت اللہ مگر الف لام میم احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون یا ازمائش تی امتحان ہو سے اتوی تام انشا یمن بدمال نکن اسلام آباد کن بارہ اللہ کن نام کن تکسب کن معلوم جب ہم ایمان کا دعویٰ کریں ہم کو یوں ہی جنت ملے گی شاید کوئی امتحان اور کوئی آزمائش ہمیں نہیں کی جائے گی یہ دین آزمائش کا دین ہے یہ دین امتحان لینے والا دین ہے اس دین کو قبول کرنے کے بعد مختلف مصائب اور مشکلات کا سامنا کرنا بشخیر یہ تو اسلام دعویٰ کریوں تا